नाजरीन, मैं आपको अपने YouTube चैनल इंटेलिजेंस विस्टा पे खुशामदीद कहता हूँ। हमारी आज की वीडियो बेनामी जायदाद के ऊपर बनाई गई है। बेनामी जायदाद ये होती है कि किसी मजबूरी के तहत एक जायदाद किसी दूसरे के नाम में खरीदी जाती है, तो मालिक उसकी पेमेंट करता है मगर नाम किसी और का होता है। तो इस बेनामी जायदाद और बेनामी लेन देन के सिलसिले में एक पूरा कानून बनाया गया है जिसका नाम है बेनामी ट्रांजैक्शंस प्रोहिबिशन एक्ट 2017। तो कानून में बेनामी ट्रांजैक्शंस की कुछ मना की गई है कि इन नामों में किया जाएगा तो ठीक है, वरना दूसरे नामों में किया जाएगा तो वो गैर कानूनी हो जाएगा। अब इस वीडियो में हम तफसीली देखेंगे कि क्या कानून है, किसके नाम में करनी है जायदाद, किसके नाम में नहीं करनी। तो उसके बाद इसको समझेंगे और आप जब भी मिलके दूसरे के नाम करेंगे तो देखभाल के करेंगे ताकि जायदाद की जब्ती से बच जाए। इस कानून में जो बेनामी प्रॉपर्टी की डेफिनेशन दी गई है सेक्शन 2 के सब सेक्शन 7 में, वो ये है कि बेनामी प्रॉपर्टी मीन्स एनी प्रॉपर्टी which is the subject matter of Benami transactions and also includes the proceeds from such property। यानी बेनामी प्रॉपर्टी वो है जो कि बेनामी ट्रांजैक्शन के तहत उसका उसका सब्जेक्ट है, उसके तहत जो है वो हासिल की जाती है। और उसमें जो उस प्रॉपर्टी से जो पैसे वगैरह आ रहे हैं, जो भी चीज आ रही, प्रोसीड्स आ रहा है, वो सब जो है वो बेनामी प्रॉपर्टी कहलाएगी। अब बेनामी ट्रांजैक्शंस क्या है? वो है कि ट्रांजैक्शन और अरेंजमेंट, कोई भी लेन देन या इस तरह का बंदोबस्त या इंतजाम किया जाए where a property is transferred to or is held by a person and the consideration for such property has been provided or paid by another person। यानी वो प्रॉपर्टी जो कि किसी एक आदमी को ट्रांसफर की जा रही है या ऑलरेडी उसके कब्जे में है, उस आदमी के कब्जे में है, मगर उस प्रॉपर्टी के जो पैसे दिए गए हैं, जो उसकी कीमत अदा की गई है, वो किसी और आदमी ने प्रोवाइड की है, उस शख्स के अलावा जो उसको होल्ड करता है, जिसके नाम में ट्रांसफर हुई है, मगर उसकी पैसे किसी और ने दिए। और अच्छा, एक तो ये कि उसके बाद एंड भी है, यानी ये दोनों चीजें बेना जब मिल के आएंगी तब जाके बेनामी ट्रांजैक्शन लेन देन की डेफिनेशन पूरी होगी। और द प्रॉपर्टी इज हेल्ड फॉर इमीडिएट और फ्यूचर बेनिफिट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट of the person who has provided the consideration। और वो प्रॉपर्टी जो हो वो फ्यूचर में या इमीडिएट बेनिफिट के लिए, मफाद के लिए, फायदे के लिए है, उस आदमी के फायदे के लिए जिसने उसके पैसे दिए हैं। और वो चाहे फायदा डायरेक्ट हो, सीधा उसी के पास जाता हो, या इनडायरेक्ट हो या किसी के थ्रू होता हुआ उसके पास जा रहा हो। अब ये दो चीजें जहां भी होंगी तो वो बेनामी लेन देन कहलाएगी। और इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं, कुछ केसेस ऐसे हैं जिनको खारिज किया गया है। एक्सेप्ट व्हेन द प्रॉपर्टी इज हेल्ड बाय, यानी जब हेल्ड बाय, वो जब प्रॉपर्टी होल्ड करता है उसको एक्सेप्शन होगी। ए पर्सन स्टैंडिंग इन फिड्यूशरी कैपेसिटी, एक ऐसा शख्स जो कि फिड्यूशरी कैपेसिटी में है,
وہ یہ ہوتی ہے کہ اگر وہ آدمی جو اس کے نام کر رہا ہے وہ اس کو ایک ٹرسٹ کر کے اس کے نام پہ دے رہا ہے کہ یہ جو ہے میں کام نہیں کر سکتا یا نہیں کرنا چاہتا، مگر یہ مجھے اس کی ٹرسٹ میں اس پہ کرتا ہوں کہ وہ میرے فائدے کے لیے دے گا، فار دی بینیفٹ آف another person towards whom he stands in such capacity and includes، یعنی وہ اس کیپیسٹی میں آتا ہے جو ٹرسٹی والی کیپیسٹی ہے اور فیڈیشری کیپیسٹی میں ہے، اور وہ شامل ہے، ان میں کون کون سے لوگ شامل ہیں؟ اے ٹرسٹی، ایگزیکیوٹر پارٹنر، ڈائریکٹر آف اے کمپنی، ایجنٹ اور لیگل ایڈوائزر اینڈ اینی ادر پرسن ایز may be notified by the federal government۔ تو یہ سارے اس میں ٹرسٹی وغیرہ آ جائیں گے، اور کوئی آدمی جو ہے وہ جس کو فیڈرل گورنمنٹ اپنی نوٹیفیکیشن میں اس کو ظاہر کرے، یا any person being an individual in the name of his spouse or in the name of any child or in the name of his brother and sister or lineal ascendant or descendant, and the individual appearing as joint owner in any document of such individual, uh, and the consideration for such property has been provided or paid out of known resources of income of the individual۔ تو any person جو واحد فرد واحد ہو، وہ کس کے نام میں کرتا ہے؟ اپنی، یا اسپاؤز ہوتا ہے اگر، یا تو اپنی مرد ہے تو بیوی کے نام، اگر عورت ہے تو اس کے شوہر کے نام، یا اپنے کسی بچے کے نام کر دے، یا بھائی کے نام کر دے، یا بہن کے نام کر دے، اور جو اس کی خاندان ہے یا جو اس کا جو نسب ہے اس کے سرپرست جو اوپر کے، اور ڈسینڈنٹ جو ہے نیچے والے، باپ دادا کا آ گیا، پھر اس کے نیچے پوتا پوتی وغیرہ کا آ گیا، اینڈ دی انڈیویجل اپیئرنگ از جوائنٹ اونر ان اینی ڈاکیومنٹ، اور جو انڈیویجل ہے وہ ایک جوائنٹ اونر ہے ان سب کے ساتھ، اور جوائنٹ اونر ان اینی ڈاکیومنٹ آف سچ انڈیویجل، تو وہ اس میں اپیئرنگ ہے جوائنٹ اونر، وہ شخص جو ہے وہ جوائنٹ اونر ہوگا، اس کے سے شامل ہوگا اس کے ساتھ ان اینی ڈاکیومنٹ، اور آف سچ انڈیویجل اینڈ کنسیڈریشن فار سچ پراپرٹی ہیز بین پرووائڈیڈ، جو اس کے لیے جو کنسیڈریشن، جو اس کی پرائس دی گئی ہو یا جو اس کی جو قیمت دی گئی ہو، وہ اس کے نون سورسز میں سے دی گئی ہو، ایسے ایسے ریسورسز جس کا پتہ ہو کہ یہ اس کے ہیں، کسی جس کا پتہ نہ ہو تو پھر وہ بھی اس پہ اعتراض ہو جائے گا، ریسورسز آف انکم آف دا انڈیویجل۔ اب یہ ہو گئی، تو اب بے نامی ٹرانزیکشن کی ہے، یہاں پہ اے سے اب آتی ہے دوسری بی، یہاں پہ یہ نکالی گئی، یہاں پہ بے نامی ٹرانزیکشن کی جو ہے وہ دی گئی ڈیفینیشن۔ اب بی میں آتا ہے اے ٹرانزیکشن ارینجمنٹ in respect of property carried out or made in a fictitious name، یہ بھی بے نامی ہوگی، اور یہ بھی قابل قبول نہیں ہے کہ جو لین دین یا کوئی ایسا بندوبست پراپرٹی کے سلسلے میں ہو، اور اس طرح پراپرٹی کا وہ اس طرح کیا گیا ہو، کیری آؤٹ کیا گیا ہو کہ وہ کسی جعلی نام میں، فرضی نام میں اگر وہ پراپرٹی لی گئی ہو تو وہ بھی اس طرح کہلائے گی بے نامی۔ یا سی میں ایسی ٹرانزیکشن ارینجمنٹ in respect of property where the owner of the property is not aware of، تو ایسی ٹرانزیکشن کی گئی ہو، ایسی لین دین کی گئی ہو، ایسا ارینجمنٹ بندوبست کیا گیا اس پراپرٹی کے سلسلے میں جہاں پہ اس پراپرٹی کا مالک کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ ارینجمنٹس کیے گئے ہیں، اور
یا وہ ڈینائی کرتا ہے نالج آف سچ اونرشپ، یا وہ کہتا ہے کہ نہیں، میں اس پراپرٹی کا مالک نہیں ہوں، تو پھر اس سلسلے میں بھی وہ ایک ہو جائے گی بے نامی پراپرٹی۔ اب ڈی میں آتا ہے اے ٹرانزیکشن اور arrangement in respect of property where the person providing the consideration is not traceable or is fictitious۔ ایک ایسی لین دین یا ایک ایسا بندوبست ہو جس میں پراپرٹی کے بارے میں ہو جہاں پہ کہ جو شخص اس پراپرٹی کی قیمت دے رہا ہو، دی ہے، وہ اس کا اتا پتہ نہ ہو، نہ مل رہا ہو، یا وہ جو ہے وہ جعلی ہو، فکٹیشس ہو، ایک فرضی شخص ہو۔ تو یہ ہو جاتی ہیں ساری بے نامی ٹرانزیکشنز۔ اب سیکشن 2(9) میں بے نامی دار کو ڈیفائن کیا گیا ہے۔ بے نامی دار مینس اے پرسن اور اے فکٹیشس پرسن، یا تو وہ شخص ہو یا جعلی کوئی شخص ہو جس کا وجود نہ ہو مگر فرضی شخص ہو، ایز دا کیس میں بی، ان ہوز نیم دا بے نامی پراپرٹی از ٹرانسفرڈ آر ہیلڈ اینڈ انکلوڈس اے پرسن ہو۔ تو اس کو جو ہے ایسا شخص جو کہ جس کے نام میں شخص ہو یا فرضی شخص ہو جس کے نام میں یہ بے نامی پراپرٹی ٹرانسفر کی گئی ہو، یا وہ اس کو ہولڈ کر رہا ہو، اور وہ ایسا شخص اس میں شامل ہوتا ہے جو کہ اپنا نام دیتا ہے کہ ہاں جی میرا نام اس میں آپ رکھ سکتے ہیں، جیسے نوکروں کے نام میں اس کے نام میں وہ کہتا ہے ٹھیک ہے میرے نام میں رکھیں، اس کو اعتراض نہیں ہوتا، تو وہ بے نامی دار ہوتا ہے۔ اب یہ تو ہو گئی بے نامی ٹرانزیکشن۔ اب آئیے آگے دیکھتے ہیں کہ قانون اس کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ اب سیکشن 51 میں یہ دیا گیا ہے کہ پینلٹی کیا ہے بے نامی ٹرانزیکشنز کی۔ ویئر اینی پرسن انٹرس انٹو اے بے نامی ٹرانزیکشن or holds Benami property in order to defeat the provisions of any law, or to avoid payment of statutory dues, or to avoid payment to creditors. The beneficial owner, Benamidar, and any other person who abates or includes any person to enter into Benami transaction shall be guilty of an offense of it۔ تو جہاں کوئی شخص اس بے نامی ٹرانزیکشن میں شامل ہوتا ہے یا بے نامی پراپرٹی اپنے پاس رکھتا ہے، کس سلسلے میں کہ قانون کو ہم دھوکہ دیں، قانون کو ڈیفیٹ کریں، یا پیمنٹ یا اسٹیٹیوٹری ڈیوز جو ہے اس کو ہم اوائڈ کریں، جیسے کسی کے اوپر ڈیوز ہوتے ہیں، اب کسی اور کے نام جائیداد کر دی کہ بھیا وہ تو پتہ نہیں کون تھا، میں اس کا مالک ہوں، تو وہ ڈیوز کو اوائڈ کر رہا ہے۔ یا جو کریڈیٹرز ہیں جنہوں نے اس کو پیسے دیے ہیں، جو ہاؤس بلڈنگ فائنانس وغیرہ وغیرہ، ان کو جو ہے وہ دھوکہ دے رہا ہے، ان کی پیمنٹ اوائڈ کر رہا ہے۔ دا بینیفیشل اونر، جو بھی اونر ہے جو جس نے پیسے دیے، جو بینیفٹ لے رہا ہے۔ بے نامی دار، بے نامی دار کی ڈیفینیشن دے دی تھی کہ جو ایک ایسا جو اپنا نام دے دیتا ہے، اصل میں مالک کوئی اور ہے۔ اینڈ اینی ادر پرسن، کوئی اور بھی شخص جو کہ اس میں مدد دے رہا، بیٹس آر انکلوڈس اینی پرسن ٹو انٹر انٹو بے نامی ٹرانزیکشن شل بی گلٹی آف آفینس، اور وہ گلٹی ہوگا، گناہ گار ہوگا اس گناہ آفینس کا۔ سب سیکشن 2 میں ہے ویئر ایور از ہو ایور از فاؤنڈ گلٹی آف آفینس آف بے نامی ٹرانزیکشن، جو بھی اس میں ملوث پایا گیا یا بے نامی پراپرٹی کو ہولڈ کرتا ہے، سیکشن 1 میں جو دیا گیا ہے سارا اس کی جو تفصیل، شل بی پنشبل ود ریگرس امپریزنمنٹ، بامشقت جیل ہوگی اس کو، فار اے ٹرم کتنی ہوگی، وچ شل ناٹ، 1 سال سے کم نہیں ہوگی، مگر may extend to 7 years، 7 سال تک جا سکتی ہے، اور shall be liable to fine which may extend to 25% of the fair market۔ تو وہ اس کو وہ جرمانہ بھی لگ سکتا ہے
जो कि मार्केट वैल्यू जो प्रॉपर्टी की उसकी चौथाई जो है 25% का जुर्माना भी लग सकता है। सेक्शन 52 में है पेनल्टी फॉर फॉल्स इंफॉर्मेशन। अगर कोई झूठी इतला देता है, एनी पर्सन और एनी ऑफिसर हु इज रिक्वायर्ड टू फर्निश इंफॉर्मेशन अंडर दिस एक्ट नोइंगली, जिससे भी रिक्वायर मांगी जाती है इंफॉर्मेशन, जानबूझ के फॉल्स इंफॉर्मेशन देता है किसी भी अथॉरिटी को, or furnishes any false document in any proceeding under this act, या कोई झूठा या कोई कागज ऐसा दे देता है डॉक्यूमेंट, shall be punishable with rigorous imprisonment for a term which shall not exceed, जेल होगी वह उसको बामुशक्कत 6 महीने से कम नहीं होगी और फिर 5 साल तक वो जा सकती है, और फाइन भी उसको वो देना पड़े दिया जा सके, उस पर लगाया जा सकता है, जो कि फेयर मार्केट वैल्यू के 10% के बराबर होगा। अब ये सेक्शन 53 एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। इसमें कहते हैं कि नो प्रोसिक्यूशन शैल बी इंस्टीट्यूटेड अगेंस्ट एनी पर्सन इन रेस्पेक्ट ऑफ एनी ऑफेंस अंडर सेक्शन 51। अगर इस यहाँ 51 में कोई ऑफेंस किया है उसने, तो उसके खिलाफ कोई भी प्रोसिक्यूशन शुरू नहीं की जाएगी, या फिर जो भी 52 में 51 और 52 नहीं शुरू की जाएगी विदाउट प्रीवियस सैंक्शन ऑफ द बोर्ड। यहाँ बोर्ड का मकसद है फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू। तो उसकी फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की पहले से प्रीवियस सैंक्शन होनी चाहिए, पहले सैंक्शन हो, मंजूरी हो, फिर वो प्रोसिक्यूशन शुरू होगी। तो ये चीदा चीदा चीजें थी जो कि आपके नॉलेज में होनी चाहिए, ताकि प्रॉपर्टी को जिस वक्त भी आप किसी और के नाम करते हैं तो देख लें कि कानून उनके नाम करने की इजाजत देता है या नहीं देता। तो इन केस अगर वो नहीं देता तो फिर आगे उसमें बहुत सी ज्यादा पेनल्टीज हैं, तो वो जायदाद जो है वो जब्त भी हो सकती है, और उसके बाद जो बेनामी ट्रांजैक्शन हो गई, वो जायदाद सामने आ गई और प्रोसीडिंग शुरू हो गई, तो वो जो बेनामीदार है उसको वापस फिर उस मालिक के नाम में रीट्रांसफर नहीं कर सकता, फिर वो जायदाद जब्त हो जाएगी, और जब तक प्रोसीडिंग चले वो रीट्रांसफर उसको नहीं कर सकता। तो नाजरीन, इसके साथ ही मैं इस वीडियो को ख़त्म करूँगा। आप इसमें आपसे गुजारिश है कि अगर ये वीडियो पसंद आई हो आपको, तो उसको लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नीचे लिंक दिए हुए, और उसके बाद बेल आइटन का है, बेल का जो है उसका भी बटन दबा दें। आपकी बड़ी मेहरबानी।